Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayyid Saad Qadri. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت صالح بن حی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرا ایک پڑوسی تھا, اس نے مجھ سے بیان کیا کہ ایک آدمی کا انتقال ہو گیا, اس کی روح اوپر پہنچی تو اس کے سامنے اس کے اعمال لائے گئے. اس شخص کا بیان ہے کہ میں نے دیکھا کہ جس جس گناہ سے میں نے توبہ کی اللہ تعالیٰ نے وہ سارے کے سارے گناہ معاف کر دیے, اور یس یہ معاف کرنے سے مراد کے نامہ اعمال سے مٹا دیے کہ بھائی ان کا کوئی پیچھے کچھ رہا ہی نہیں کہ کسی کو خبر ہوتی کہ یہ عمل میں نے کیے تھے. لیکن جس جس گناہ سے توبہ نہیں کی وہ سب کے سب نامہ اعمال میں یوں کہ تو لکھے ہوئے. یہاں تک کہ ایک انار کا دانہ میں نے کسی دن ضائع ہونے کی وجہ سے اٹھا لیا تھا کہ کہیں رزق ضائع نہ ہو جائے, اس نیت سے اٹھا کے کھا لیا, تو دیکھا کہ میرے نامہ اعمال میں بطور نیکی اس عمل کو لکھ دیا گیا تھا. اور ایک دفعہ میں نے کچھ لوگوں سے حیا کی, ان کا لحاظ کرتے ہوئے جیب سے ایک درہم نکال کے فقیر کو دے دیا کہ لوگ کیا کہیں گے کہ پیسے رکھتے ہوئے بھی فقیر کو نہیں دیتا. تو چونکہ لوگوں کا لحاظ کرتے ہوئے پیسے اسے دیے تھے, اس لیے نامہ اعمال میں اسے نہ نیکی کے طور پہ لکھا گیا نہ گناہ کے طور پہ لکھا گیا. تو ایک کتاب ہے من عاش بعد الموت, اس کے پیج نمبر 37 پر یہ واقعہ آتا ہے. دو چار باتیں ہیں یہاں سے جو ہم لرن کرتے ہیں, وہ ایک یہ کہ جب آپ توبہ استغفار کرتے ہیں تو نامہ اعمال سے ان چیزوں کو مٹا دیا جاتا ہے, اور جن اعمال پر آپ توبہ استغفار نہیں کرتے وہ جوں کی توں وہاں لکھی رہتی ہیں اور قیامت کے دن شرمندگی کا باعث ہو سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو اس شرمندگی سے بچائے. اور دوسری چیز, چھوٹے سے چھوٹا عمل ہو اللہ کے لیے کیا جائے تو وہ نامہ اعمال میں بطور نیکی ہی لکھا جائے گا, اور وہ عمل چاہے کتنا ہی بڑا ہو جو خالصتاً اللہ کے لیے نہ کیا گیا ہو اس کی نامہ اعمال میں بطور نیکی کے انٹری نہیں ہوتی. اب یہاں پر یہ عمل جو انہوں نے کیا تھا وہ ریاکاری میں نہیں کیا تھا بلکہ حیا میں کیا تھا, اس لیے اسے گناہ نہیں لکھا گیا اور نیکی بھی نہیں لکھا گیا. اور اگر یہ ریاکاری میں کرتے تو بظاہر کرنے والا نیک عمل گناہ کے طور پہ لکھا جاتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.